حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو میری قبر کے نزدیک مجھ پر درود پڑھتا ہے میں خود اس کو سنتا ہوں، اور جو دور سے مجھ پر درود بھیجتا ہے وہ بھی مجھے پہنچا دیا جاتا ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو میری قبر کے نزدیک مجھ پر درود بھیجتا ہے میں خود اس کو سنتا ہوں، اور جو دور سے مجھ پر درود بھیجتا ہے تو اس کے لیے ایک فرشتہ مقرر ہے جو مجھے وہ درود پہنچاتا ہے، اور یہ درود اس درود بھیجنے والے کی دنیا اور آخرت کے معاملات کے لیے کفیل ہو جاتا ہے، اور قیامت کے روز میں اس کا گواہ اور شفاعت کرنے والا ہوں گا۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو میری قبر کے نزدیک مجھ پر درود بھیجتا ہے میں خود اس کو سنتا ہوں، اور جو دور سے مجھ پر درود بھیجتا ہے میں اس کو بھی جان لیتا ہوں۔